बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रजा खान। और एक चीज आपको और बताऊं कि जब दुश्मन खुले मैदान में मुकाबला ना कर पाए तो वो फिर अंदरूनी साजिशों की तरफ यानी बैकडोर जो है साजिशों पर आ जाता है, और ऐसी ही साजिशों पर उतरा है बलोचिस्तान के अंदर। भारत इस दफा कुलभूषण नहीं, इस दफा रा ने एक खतून का इंतखाब किया है कि वो बलोचिस्तान के अंदर मजीद ऐसे लोगों को तलाश करे जो पाकिस्तान से ना सिर्फ अलहदगी का ऐलान करें बल्कि वो पाकिस्तान के खिलाफ बात भी करें। लेकिन इस खतून, इस नई एजेंट खतून का जो मकसद था वो पूरा नहीं हुआ। इसलिए नहीं हुआ कि उसका सामना एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी से हो गया। वो समझ ये रही थी कि शायद बलोचिस्तान में रहने वाले तमाम लोग जो हैं पाकिस्तान के खिलाफ नफरत रखते हैं। उसको ये नहीं पता था कि मौजूद चंद लोग हैं बलोचिस्तान के अंदर, ये मशरकी पंजाब के सूबा नहीं है, ये तमिलनाडु नहीं है, ये असम नहीं है, ये नागालैंड नहीं है, जहां पर मेजॉरिटी ऑफ द पीपल जो है भारत से अलहदगी की तहरीक में शामिल है। ये बलोचिस्तान है जो मुहिब्बे वतन लोगों का, प्यार करने वाले लोगों का देश है। और ऐसे ही शख्स जिनका मैंने जिक्र किया वो हमारे साथ मौजूद हैं। ये एजेंट कौन है ये तो मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा भी, और इनके साथ इन्होंने क्या करने की और क्या इनसे कराने की कोशिश की, यही हमारे आज का मैंने आपको बताया। कीर्ति नाम है इस कीर्ति शर्मा, शायद इस जर्नलिस्ट नुमा एजेंट का, जिसने फ़ोन किया एक ऐसे मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी को जो बलोचिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अहम ओहदेदार हैं। जी हाँ, चौधरी नईम करीम साहब हमारे साथ इस वक्त वो मौजूद हैं। हम इनसे बात करेंगे और इनसे जानेंगे कि इस रॉ की नई खतून एजेंट का, जिसकी तस्वीर आप बार बार देख भी रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर, काफ़ी खुशनुमा तस्वीरें लगाती है ताकि लोग जो हैं इसकी तरफ आएँ। लेकिन ये कुलभूषण का ही दूसरा रूप आप समझे। मैंने तारफ तो आपसे करा ही दिया नईम करीम साहब का, अब इनसे बात भी करके देख लें। जी चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। आपको हम खुश आमदेद कहते हैं हमारे इस बोलते कालम में जो हमारा प्रोग्राम है। बताइएगा ज़रा आपके साथ ये कीर्ति शर्मा ने कब रब्ता किया, कब रब्ता किया और क्या कहना चाहती थी, क्या आपसे बुलवाना चाहती थी? अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया भाई। बात यह है कि मैं क्योंकि चैनल्स पे आता हूँ, पीटीवी पे भी जाता हूँ, बाकी भी चैनल्स में मेरा रहता है, तजिया निगार भी हूँ, इकोनॉमिस्ट के हवाले से भी जाता हूँ और पार्टी के हवाले से भी रिप्रेजेंट करता हूँ। तो मार्च में इन्होंने मेरे बीच में मिडल ऑफ मार्च इन्होंने रब्ता किया था। अननोन नंबर आया, 91 का नंबर मैं अवॉइड करता हूँ, 91 के नंबर जो भी कभी आते हैं मार्केटिंग के लिए भी आते हैं। लेकिन उन्होंने अपना जब तारुफ कराया कि मैं इंडियन न्यूज़ चैनल से हूँ, कीर्ति शर्मा मेरा नाम है, तो मैंने कहा व्हाट कैन आई डू फॉर यू। उसने कहा जी मैं आपको प्रोग्राम में लेना चाहती हूँ। मैंने कहा जी मैं अवेलेबल हूँ, तो एनी टाइम उनका जी मैं आपसे रब्ता करूँगी। फिर उसके बाद कोई 15-20 दिन के बाद फिर उन्होंने रब्ता किया इसी तरह, और उन्होंने कहा जी मैं आपसे प्रोग्राम करना चाहती हूँ। मैंने कहा जी आई एम अवेलेबल, आप जब भी चाहेंगे। जी बलूचिस्तान पे बात करना चाहती हूँ। मैंने कहा मोस्ट वेलकम, मैं ज़्यादा इसको बेहतर महसूस करता हूँ कि बलूचिस्तान पे मुझसे बात कीजिए। तो मुझे आइडिया नहीं था कि क्या बात करनी है, जैसे चैनल्स पे होता है। तो अभी कल उनका फिर दोबारा कॉल भी आई, फिर उनका मैसेज भी आना शुरू हुआ कि जी मैं बात करना चाहती हूँ, प्रोग्राम में आपको 7:30 लूँगी। मैंने कहा जी मोस्ट वेलकम, मुझे लें। मैंने कहा जूम पे लेंगी, स्काइप पे? उन्होंने कहा जी मैं जूम पे लूँगी। ये कीर्ति शर्मा ने जो कुछ कहा, जिस तरह की मैसेजिंग हुई, वो आप स्क्रीनशॉट्स देख रहे हैं, साथ साथ आपको स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं कि क्या क्या वो खतून जो है, वो जो एजेंट है रॉ की, उसने किस तरह से लोगों को बहलाने के लिए, फिसलाने के लिए किस किस्म की जुबान इस्तेमाल की। जी मतलब उनका कहना ही था कि बलूचिस्तान पे बात करेंगे। मैंने कहा जी बिल्कुल बात की। फिर साथ उसने जब ये कहा कि जी बलूचिस्तान के जो लोग हैं वो तो पाकिस्तान के अगेंस्ट हैं, उसमें मैंने कहा एक्सक्यूज़ मी, आप क्या बात कर रही हैं? उन्होंने कहा नहीं जितने भी मैंने उसको वहीं पे शटअप डाल दी। मैंने कहा मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं डाई हार्ट पाकिस्तानी हूँ, आप मुझे बताएं आप क्या बात करना चाह रही हैं? उन्होंने कहा नहीं बलूचिस्तान जो है वो अलहदगी पसंद लोग हैं। मैंने कहा बलूचिस्तान में कोई शख्स भी अलहदगी पसंद नहीं है, कोई भी, नॉट अ सिंगल। मैंने कहा नहीं, हाँ कुछ जो पेड हमारे टेररिस्ट हैं आप उनका नाम ले सकती हैं, वो पेड टेररिस्ट हैं। ये लफ्ज़ उसको मैंने यूज़ किया स्पेशली। अच्छा, मैंने मैंने कहा ये पेड टेररिस्ट होते हैं, लेकिन बलूचिस्तान से कोई भी एंटी पाकिस्तान बंदा नहीं है वहाँ पे। ये मेरा उनको क्लियर मैसेज था। फिर साथ ही हमें पता है कि बलूचिस्तान जिस तरह रिस्पेक्ट वाले लोग हैं, इज़्ज़त वाले लोग हैं। मैं तो रहा हूँ, पैदाइश मेरी वहाँ की है, तो मैं तो मतलब जान सकता हूँ कि वो कौन लोग हैं, किस तरह का उनका रवैया है। लेकिन ये अपने अल्फाज जो है ना मेरे मुंह से में डाल के वो निकालना चाहती थी कि एंटी स्टेट को मैं बात करूँ, एंटी बलूचिस्तान बात करूँ। फिर उन्होंने कहा अच्छा मैं फिर आपको किसी दिन और किसी प्रोग्राम में ले लूँगी। मैंने कहा जी आप, मुझे लगता है कि शायद कोई गलत नंबर आपसे डायल हो गया है,
تو جس کے لیے کوئی بات نہیں، نیکسٹ ٹائم آپ جب بھی مجھے پروگرام میں لینا چاہیں تو آپ لے لیں. تو بڑی کلیئر اس کے ساتھ میری ہوئی چیٹ، بڑی مختصر سی چیٹ تھی، 8-10 میسیجز ہمارے آپس میں ایکسچینج ہوئے، لیکن اس کو جو ہے جب شٹ اپ کال ملی تو وہ پھر جو ہے نا پھر آف ہوگی میرے اس پہ پروگرام سے. اچھا صاحب، یہ تو اب چلے برسبیل تذکرہ چل ہی پڑا، تو آپ نے کہہ دیا کہ مدود چند ہے. کیا بلوچستان کے حوالے سے ہمارے پورے پاکستان کے اندر ایک تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ شاید وہاں بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں علیحدگی پسند ہیں، تو کیا ایسا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں. دیکھیں، حقوق کی بات کرنا، کسی بھی حقوق کی بات کرنا، اپنے جو ان کا ایک حق ہے، رائٹ بنتا ہے، وہ ہے. ہمارے یہاں مسائل ضرور ہیں، ہمارے پاس انفراسٹرکچر کی کمی ہے، ہمارے پاس تعلیم کی ہے، ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، مطلب نوکریوں کے معاملات ہے، ساری چیزیں ہیں، لیکن وہ اس کا قصوروار کوئی مطلب اسٹیٹ نہیں ہے. ہم بلوچستان کے لوگ خود بھی ہیں، ہمارے جو پولیٹیشین وہاں کے آتے ہیں وہ خود بھی ہیں، ہمارے نواب سردار خود بھی ہیں. میں بہت سارے پروگراموں میں کہتا ہوں ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں. میں اپنے آپ کو سب سے پہلے ذمہ دار دلاتا ہوں کہ ہم کچھ کرتے نہیں بلوچستان کے لیے. جب ہمیں موقع ملتا ہے، ہمارے ہاتھ میں اختیار آتا ہے، ہم کچھ کرتے ہیں. اس کا مطلب نہیں ہے کہ جو ہم حق کے لیے بات کریں تو اینٹی اسٹیٹ ہیں. اینٹی اسٹیٹ وہ ہیں جو پہاڑوں پہ بیٹھے ہیں، جو دہشت گردی کر رہے ہیں، وہ اینٹی اسٹیٹ ہیں. بلوچ آپ کہیں کہ مارنگ کی بات کریں، ڈاکٹر مارنگ، اس نے بھی کبھی اینٹی اسٹیٹ بات نہیں، حق کی بات کی ہے، بلوچوں کے، یوتھ کے، لوگوں کے مسائل کی بات کرتی ہے. ایسی باتیں وہ اس طرح کے بہت سارے آتے ہیں، جو سب جگہ پہ ہوتا ہے. ہر جگہ. گوادر میں مولانا صاحب اٹھے گوادر سے، انہوں نے کیا بات کی؟ گوادر کے حقوق کی بات کی، لوگوں کے حقوق کی بات کی کہ گوادر جو ہے اس ٹائم گولڈ مائن ہے پاکستان کے لیے، تو وہاں پینے کا پانی نہیں ہے، وہاں انفراسٹرکچر نہیں ہے، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. وہی وہ آہستہ آہستہ لوگوں نے. اور گوادر تو صرف پاکستان کے لیے نہیں، پوری دنیا کے لیے، اسپیشلی چائنا کوریڈور اتنا بڑا ہمارے پاس ایک موجود ہے بیس، جس کو ہم کیش کرنا چاہیں تو ہم بہت آگے جا سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں بالکل ایسی کوئی، ٹھیک ہے لبریشن آرمیز ہیں، سب کچھ ہے اپنی جگہ پہ، یہ ساری باہر کے لوگ ہیں جو اس کو مینیج کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے انڈیا بھی اس میں انوالو ہے، اور اس کے اندر اسرائیل کا بہت بڑا ہاتھ ہے جو اس کو انوالو ہے. کلبھوشن یادو مطلب سامنے مثال ہے ہمارے، ابھی پھر پکڑا گیا، آپ کو پتہ ہے اس کے بعد بھی انہی وار کے دنوں میں بھی ایک وہاں سے ایجنٹ پکڑا گیا بلوچستان سے. تو سب کے سامنے ہے، ہمارے پاس تو ثبوت موجود ہے نا. ہم تو ثبوت دے کے بات کرنا چاہتے ہیں انڈیا کے ساتھ، انڈیا جو بغیر ثبوت کے بات کرتا ہے ہمارے ساتھ. تو میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان میں کوئی ایسی ایلیمنٹ موجود نہیں ہے آن گراؤنڈ کہ ہم کہیں گے کوئی اس کو جو چلا رہے ہیں آن بلوچستان میں ایک اینٹی اسٹیٹ، اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ نہیں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. تو باہر کے اس میں ہیں بہت سارے لوگ جو شامل ہیں، آپ کو پتہ ہے بہت ساری لبریشن آرمیز بنی ہوئی ہیں، وہ کر رہی ہیں، ان کے اپنے عزائم ہیں. بارڈر ایریا بہت بڑا ہے، ایران کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ 1100-1200 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا ہمارے پاس، کو مینیج کرنا مشکل ہوتا ہے. لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ وی آر ڈوئنگ آور بیسٹ. بہت اچھا ہمارا مینجمنٹ ہو رہی ہے الحمدللہ. اور جس طرح بھی جو جواب دیا ہے اس دفعہ ہم نے انڈیا کو، تو میرے کو تو بہت بڑا لیسن ہے انڈیا کے لیے. کتنا کچھ کرنے کے باوجود، ہمارے ملک میں آ کے بیٹھنے کے باوجود، بلوچستان کو انہوں نے جس طرح وہ ڈی ٹریک کیا ہوا ہے، اور جس طرح وہاں پہ حالات بنے ہوئے ہیں آپ کے سامنے ہے روز، تو جو لڑائی ہو رہی ہے وہ تو وہی ہماری ان بٹوین اسٹیٹ اینڈ دہشت گرد. تو اللہ کا شکر ہے وہ اس کو آپریشن کے تھرو کنٹرول بھی کریں گے، آنے والے دنوں میں بھی کرنا چاہیں گے، اور ابھی بھی کر رہے ہیں وہ. جنرل صاحب نے کہا، جنرل عاصم منیر نے کہ یہ 1500 جیت نہیں سکتے. لیکن انہوں نے میں اس پریزنٹیشن میں موجود تھا، میں اس میں اوورسیز والی کانفرنس میں بیٹھا تھا. بہت اچھی بات کی کہ 1500 یا 2000 یا 2500 لوگ ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ آ جائیں گے، وہ بلوچستان کو آزاد کر لیں گے. تو وہ میں سمجھتا ہوں وہ ایک بالکل 100% صحیح بات کی کہ 1500-2000 لوگ تو اٹھ کے آگے اس کو نہیں وہ کر سکتے نا، کہ آگے بلوچستان کو آزاد کرا لیں گے. پورا ایک بلوچستان 46% پاکستان ہے، اس کا مطلب آپ نے آدھا پاکستان علیحدہ کر لیا ہم سے. تو میں تو ہمیشہ نعرے لگاتا ہوں، الگ مجھے کہتے ہیں یار یہ بات اچھی نہیں. میں کہتا ہوں جی بلوچستان ہے تو پاکستان ہے، یہ لوگوں کو بات سمجھ نہیں آتی، اور حقیقت ہے نا ایسی ہے سر. ہم بلوچستان کے اندر آپ کے سامنے ایک ریکارڈنگ کی ایک چھوٹی سی مثال ہے. میں کہتا ہوں یہ 5% بھی نہیں ہے ریکارڈنگ، جو $120 بلین کا ایک چھوٹا سا ہم نے ایک وہ ٹینڈر کیا ہے، تو 60 بلین ہم نے لینے ہیں اس میں سے اپنے 50% شیئر. تو ہم تو اس میں سے پوری کیا پاکستان ہے کہ ہم دنیا کو بہت کچھ دے سکتے ہیں کرنے کے لیے. تو یہ خام خیالی ہے، لوگوں کی آتے ہیں باتیں کرتے ہیں، اپنے نمبر سکورنگ کرتے ہیں، کچھ اس میں سیاسی نمبر سکورنگ بھی کئی دفعہ ہو جاتی ہے، اپنے آپ کو آگے لے جانے کے لیے کرتے ہیں، لیکن وہ بعد میں ریلائز کر لیتے ہیں. اب مینگل صاحب تھے، انہوں نے ریلائز کر لیا کہ نہیں مجھے اس مقام پہ کھڑا نہیں ہونا چاہیے تھا کسی چیز کے لیے. بعد میں وہ چلے گئے بیک آؤٹ کر کے. ٹیچر بکٹی صاحب تھے، وہ بھی آئے، وہ بھی بیک آؤٹ کر کے. اینٹی اسٹیٹ ان میں سے میں سمجھتا ہوں کوئی نواب سردار اس ٹائم پہ نہیں ہے کچھ اینٹی اسٹیٹ اسلام کے، ایسی کوئی بات نہیں ہے ابھی تک. جی آپ نے نعیم کریم صاحب کی باتیں سنی، اور مجھے تو بڑا حوصلہ ہوا کہ آنے والے دنوں میں یہ جو 1500-2000 لوگ جن کا جنرل صاحب نے ذکر کیا تھا، ان کا کلا کما کیا جائے گا. اور ایسے ایجنٹس کا جو چاہے بیرون ملک بیٹھے ہیں چاہے اندرون ملک موجود ہیں، ان کا خاتمہ بڑا ضروری ہے. جب تک چودھری نعیم کریم جیسے لوگ موجود ہیں جو شٹ اپ کال دینا جانتے ہیں، اور جو پاکستان کے ساتھ حب الوطنی کا ثبوت دیتے رہتے ہیں، اور جنہوں نے یہ کہا کہ اگر بلوچستان فلرش کرے گا، اگر بلوچستان ترقی کرے گا تو اس کا مطلب ہے پورا پاکستان ترقی کرے گا، اور یہ بات غلط نہیں ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.